الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر وقال الله تعالى ويذكر اسم الله في أيام معلومات وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل فيها أحب إلى الله من عشر ذي الحج أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. دو طرح کے کیلنڈر ہمارے ہاں رائج ہیں جن کو ہم استعمال بھی کرتے ہیں، جن کے ذریعے ہم تاریخ بھی معلوم کرتے ہیں. ایک کیلنڈر ہے جس کو کہا جاتا ہے عیسوی کیلنڈر یا میلادی کیلنڈر، اور دوسرا کیلنڈر ہے جس کو کہا جاتا ہے ہجری کیلنڈر. جو عیسوی کیلنڈر ہے اس کا آغاز حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے ہوتا ہے، اور جو ہجری کیلنڈر ہے اس کا آغاز حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مدینہ منورہ ہجرت کرنے سے ہوتا ہے. یعنی آپ کی ہجرت کا جو پہلا سال تھا وہ پہلا ہجری سال تھا، اس کے بعد دوسرا سال، اس کے بعد تیسرا سال. تو اس وقت عیسوی سال 2017 اور ہجری سال 1438 ہے، یعنی گویا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ہجرت کا یہ 1438 سال ہے. تو یہ بات ہمیں اچھی طرح معلوم ہے کہ اسلامی احکام کا دار و مدار، جو بھی اسلامی عبادات ہیں، جو بھی اسلام کا نظام ہے، اس کا سارا انحصار ہجری کیلنڈر پر ہے. مثلا رمضان کے روزے ہم رکھتے ہیں، تو رمضان کے روزے ایسا نہیں ہے کہ ہم نے کوئی جولائی کے مہینے میں رکھنے ہیں یا اگست کے مہینے میں رکھنے ہیں یا جون کے مہینے میں رکھنے ہیں، بلکہ جب رمضان کا مہینہ آئے گا ہجری کیلنڈر کے مطابق تو ہم اس رمضان کا روزہ رکھیں گے. اسی طرح ہم نے عید الفطر کرنی ہے، عید الاضحیٰ کرنی ہے، اس کا دار و مدار بھی اسی پر ہے. اور ہجری جو سال ہے، ہجری جو کیلنڈر ہے، اس کا دار و مدار چاند پر ہے. اس کا سارا نظام چاند سے چلتا ہے. اور دوسرا جو کیلنڈر ہے اس کا تعلق سورج کے ساتھ ہے. ہمارا سارا نظام اس کیلنڈر کا وہ چاند سے چلتا ہے کہ چاند نظر آئے گا تو
تو مہینہ شروع ہوگا، چاند نظر نہیں آئے گا تو مہینہ شروع نہیں ہوگا۔ تو اس لیے مسلمانوں کی بہت ساری عبادات کا اس کے ساتھ تعلق ہے۔ جب اس کے ساتھ تعلق ہے تو ایک بات تو ہمیں یہ اچھے طریقے سے معلوم ہو اور ہماری نظروں میں اس چیز کی اہمیت ہو کہ ہمیں ہجری کیلنڈر کے بارے میں کچھ تھوڑی بہت معلومات ہوں۔ معلومات ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں یہ پتا ہو کہ ہجری سال کب شروع ہوتا ہے، ہجری سال کب ختم ہوتا ہے۔ عیسوی سال کے بارے میں تو شاید ہم سب کو پتا ہے، ہمارے بچوں کو پتا ہے، لیکن ہجری سال کے بارے میں ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ ہجری سال کا پہلا مہینہ کون سا ہے اور ہجری سال کا آخری مہینہ کون سا ہے۔ تو ظاہر ہے یہ ہم اپنے بچوں کو اگر نہیں سکھائیں گے ابھی سے، اگر ہم اپنے بچوں کو یہ چیزیں ابھی سے نہیں سکھائیں گے تو ان کے ذہن میں یہ چیز، اس کی اہمیت کا احساس ہی پیدا نہیں ہوگا کہ اس کی کوئی اہمیت بھی ہے یا نہیں۔ اگر ابھی سے ہم بچوں کو یہ چیز سکھانا شروع کریں کہ یہ اسلامی سال کا، ہجری سال کا پہلا مہینہ ہے، یہ دوسرا مہینہ ہے، ان مہینوں کے ان کو نام یاد کروائیں، اس لیے کہ ان مہینوں میں بہت ساری چیزوں کے اندر، قرآن اور حدیث کے اندر بہت ساری چیزوں کے فضائل ہیں۔ مثلا اب عشرہ ذی الحجہ کے حوالے سے ہم بات کرنے جا رہے ہیں، اب اس کی فضیلت ہے تو اس کو یہ تو پتا ہو کہ ذی الحجہ ان مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے۔ تو اسلامی کیلنڈر کا، ہجری کیلنڈر کا آغاز ہوتا ہے محرم کے مہینے سے اور اس کا اختتام ہوتا ہے ذی الحجہ کے مہینے پر۔ ذی الحجہ اسلامی سال کا، ہجری سال کا آخری مہینہ ہے، اس کے بعد سال تبدیل ہوتا ہے، یعنی ابھی 1438 چل رہا ہے تو پھر 1439 شروع ہو جائے گا۔ تو یہ بنیادی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں بالکل، لیکن یہ چیزیں اگر ہم اپنے بچوں کو سکھائیں گے اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ان کو کم از کم یہ محسوس ہوگا، یہ چیز ان کے لاشعور میں بیٹھے گی کہ ہم مسلمان ہیں اور ہم اس کیلنڈر کے مطابق روزہ رکھتے ہیں، اس کیلنڈر کے مطابق ہم چھوٹی عید بھی مناتے ہیں، بڑی عید بھی مناتے ہیں، بہت سارے اور تہوار مناتے ہیں اور بہت ساری اور عبادات کرتے ہیں اس کیلنڈر کے مطابق۔ یہ چیزیں ان کو ابھی سے بتاؤں گی۔ تو قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا والفجر والیال عشر، کہ قسم ہے فجر کی، فجر کے وقت کی، اور قسم ہے 10 راتوں کی۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ ان 10 راتوں سے مراد یہ جو ذی الحجہ اسلامی سال کا جو آخری مہینہ ہے، اس کی ابتدائی 10 راتیں مراد ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ان ابتدائی 10 راتوں کی قسم کھائی ہے، اور ظاہر ہے قسم کسی ایسی چیز کی کھائی جاتی ہے جس کی کوئی اہمیت ہو۔ ہمارے لیے، انسانوں کے لیے اللہ کے نام کے علاوہ کسی اور چیز کی قسم کھانا جائز نہیں ہے۔ یہ جو ہمارے ہاں مختلف قسمیں کھائی جاتی ہیں یہ ناجائز ہیں، شرن گناہ ہے۔ چاہے کوئی قرآن کی قسم کھائے، کوئی کسی کے سر کی قسم کھائے، کوئی مسجد کی قسم کھائے، مختلف انداز سے لوگ قسمیں کھاتے ہیں، یہ ساری قسمیں کھانا ناجائز ہے، گناہ ہے۔ صرف اور صرف اللہ کے نام کی قسم کھائی جا سکتی ہے اور بس، اللہ کے نام کے علاوہ کسی کی قسم کھانا جائز نہیں ہے۔ لیکن قرآن کریم میں خود اللہ تعالیٰ نے بہت ساری چیزوں کی قسمیں کھائی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے لیے تو جائز ہے، اللہ کی تو مخلوق ہے، لیکن کسی مخلوق کے لیے جائز نہیں کہ اللہ کے علاوہ کسی کے نام کی قسم کھائے۔ قرآن کریم میں اللہ نے آسمان کی قسم بھی کھائی ہے، قرآن کریم میں اللہ نے زمین کی قسم بھی کھائی ہے، سورج کی قسم بھی کھائی ہے، سورج کی روشنی کی قسم بھی کھائی ہے، رات کی قسم بھی کھائی ہے، لیکن کوئی انسان اللہ کے نام کے علاوہ کسی کی قسم نہیں کھا سکتا۔ تو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے جو ان 10 راتوں کی قسم کھائی ہے، مفسرین نے لکھا ہے اس کا مقصد انسانیت کو اس بات کی تعلیم دینا ہے کہ یہ 10 راتیں بہت اہم ہیں۔ اسی طرح سورۃ الحج کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، یہ جو فرمایا گیا فی ایام معلومات، کے چند معلوم دنوں میں وہ اللہ کا ذکر کریں، تو ان دنوں سے مراد بھی مفسرین نے لکھا ہے ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دن مراد ہیں۔
10 دنوں کی بڑی فضیلت ہے، یعنی یہ عام دن نہیں ہے. قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منہا اربعۃ حرم، کہ اللہ کے نزدیک ابتدائے آفرینش سے مہینوں کی تعداد 12 ہے، اور ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں، 4 مہینے احترام والے ہیں، اور ان 4 محترم مہینوں میں سے ایک مہینہ ذی الحجہ کا مہینہ ہے. ظاہر ہے ان مہینوں کو اللہ تعالیٰ نے خصوصی احترام عطا فرمایا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس احترام کا تقاضا کیا ہے؟ اس احترام کا تقاضا یہ ہے کہ اس کو قیمتی بنایا جائے. مثلا رمضان کے مہینے کو اللہ نے بہت زیادہ فضیلت عطا فرمائی ہے، تو اس کی فضیلت کا تقاضا ہم سے کیا ہوتا ہے؟ اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اس میں زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، زیادہ سے زیادہ اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں. تو اسی طرح یہ جو محترم مہینے ہیں ان کا بھی یہی تقاضا ہے. بخاری شریف کی روایت ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، حضور نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما من ایام العمل فیہا احب الی اللہ من عشر ذی الحج، کہ کوئی دن ایسا نہیں ہے جس میں عمل کرنا اللہ کے نزدیک زیادہ محبوب، زیادہ پسندیدہ ہو ذی الحجہ کے ابتدائی ان 10 دنوں کے مقابلے میں. یعنی اللہ کی نظر میں سب سے اچھا، پسندیدہ، محبوب ترین نیک عمل وہ ہے جو ان 10 دنوں میں کیا جائے. تو صحابہ نے پوچھا ولل جہاد فی سبیل اللہ، کہ یا رسول اللہ، اللہ کے راستے میں جہاد کرنا بھی، یعنی اگر کوئی شخص اللہ کے راستے میں جہاد کرتا ہے لیکن ان دنوں کے علاوہ کرتا ہے، تو کیا اس کی فضیلت بھی ان دنوں کی عبادت سے کم ہے؟ آپ نے فرمایا ولل جہاد فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں جہاد کرنے کی فضیلت بھی اس سے کم ہے اگر ان 10 دنوں کے علاوہ کیا جائے. الا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء، ہاں وہ شخص جو اپنا مال، اپنی جان لے کر اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے نکلا اور پھر وہ دوبارہ گھر نہیں لوٹا، اس کی فضیلت تو اس سے زیادہ ہو سکتی ہے، اور کسی عمل کی فضیلت ان 10 دنوں کی عبادت سے زیادہ نہیں ہو سکتی. یہ بخاری شریف کی روایت ہے. تو جب ان دنوں کو اتنی فضیلت حاصل ہے، اور اس کی فضیلت حاصل ہونے کی بھی علماء نے وجوہات لکھی ہیں، کہ اس کی فضیلت کی بنیادی وجوہات میں سے ایک حکمت اور وجہ یہ ہے کہ اسلام کے 5 ستون ہیں. بنی الاسلام علی خمس، شہادت ان لا الہ الا اللہ، واقام الصلاۃ، وایتاء الزکاۃ، والحج، وصوم رمضان. یہ 5 اسلام کے بنیادی ستون ہیں، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، اور عقیدہ توحید ہے. تو یہ 10 دن وہ ہیں کہ ان 10 دنوں میں یہ 5 ارکان ادا کیے جا سکتے ہیں. یعنی سال کے عام دنوں میں ظاہر حج نہیں کیا جا سکتا، لیکن حج اسی ذی الحجہ کی جو ابتدائی 10 دن ہیں، اسی کے اندر عرفہ کا وقوف ہے جو حج کا رکن اعظم ہے، اسی کے اندر 10 ذی الحجہ ہے جس دن حاجی رمی کرتا ہے، قربانی کرتا ہے، حلق کرتا ہے، طواف زیارت کرتا ہے. تو انہی دنوں کے اندر حج کی عبادت بھی ادا ہوتی ہے، انہی دنوں کے اندر نماز کی عبادت بھی ادا ہوتی ہے، روزے کی بھی ہوتی ہے، زکوٰۃ کی بھی ہوتی ہے، اور عقیدہ توحید تو ہے ہی. تو گویا یہ 5 کے 5 ستون اور ارکان ان دنوں میں جمع ہو جاتے ہیں، اور یہ سال کے کسی اور مہینے میں، کسی اور دن میں جمع نہیں ہوتے ہیں. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ رمضان کے بعد، رمضان کے مہینے کے بعد افضل ترین دن اور افضل ترین راتیں وہ ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دن اور ابتدائی 10 راتیں ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ان 10 دنوں کے دنوں میں سے کسی ایک دن کا روزہ وہ پورے سال کے روزے کے برابر ہے، اور ایک رات کی عبادت لیلۃ القدر کی عبادت کے برابر ہے.
یعنی ان 10 راتوں میں سے اگر کوئی ایک رات عبادت کر لیتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ لیلۃ القدر کی عبادت کا ثواب عطا فرماتے ہیں. اور لیلۃ القدر کے بارے میں قرآن کریم میں ارشاد ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر، کہ لیلۃ القدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے. تو ان راتوں میں سے کسی ایک رات کی عبادت لیلۃ القدر کے برابر، اور ایک روزے کا ثواب ایک سال کے روزوں کے برابر، اور عرفہ کے روزے کے بارے میں، نو ذی الحجہ کا جو روزہ ہوتا ہے عید سے ایک دن پہلے کا، اس کے بارے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا صوم یوم عرفہ احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہا والتی بعدہا، کہ نو ذی الحجہ کے روزے کے بارے میں مجھے اللہ سے امید ہے کہ یہ گزشتہ ایک سال کا کے گناہوں کا بھی کفارہ ہو جائے گا اور آئندہ ایک سال کے گناہوں کا بھی کفارہ ہو جائے گا. تو یہ تو ان 10 دنوں کی فضیلت ہے. اور ظاہر ہے یہ جو وقتاً فوقتاً یہ مواقع آتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، یہ اپنے بندوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے بخشش کے بہانے بنائے ہیں. کبھی دیکھیں ہفتہ گزرتا ہے تو جمعے کا دن آ جاتا ہے، جمعے کی حدیث شریف کے اندر بہت زیادہ فضیلت ہے، اس دن کو دنوں کا سردار قرار دیا گیا ہے. تو اس دن، اسی دن کے اندر فرمایا گیا کہ ایک گھڑی ایسی ہے کہ اس میں مانگی گئی دعا اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتے. اسی طرح عید کا دن آتا ہے، عید کے دن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مغفرت فرماتے ہیں. رمضان کا مہینہ، پورا مہینہ اللہ تعالیٰ ہر رات بے شمار لوگوں کو جہنم سے خلاصی عطا فرماتے ہیں. رمضان کا مہینہ گزرتا ہے تو یہ ذی الحجہ کے دن آ جاتے ہیں. ذی الحجہ کے دنوں کے اتنی فضیلت کہ ایک رات لیلۃ القدر کے برابر، ایک دن ایک سال کے برابر. یہ گزرتا ہے تو محرم کا عاشورہ کا روزہ آ جاتا ہے، اس کی فضیلت. تو یہ وقتاً فوقتاً گویا اللہ تعالیٰ کی جانب سے مسلمانوں کو، انسانوں کو، اپنے بندوں کو ایک سیزن دیا جاتا ہے کہ یہ موقع ہے، اس کو حاصل کر لو، اس کو اویل کر لو، اس چانس سے فائدہ اٹھا لو، اس سے فائدہ اٹھا لو، اس سے فائدہ اٹھا لو. یہ اللہ کی جانب سے مختلف پیکیجز ہیں، مختلف آفرز ہیں، مختلف چیزیں فراہم کی جا رہی ہیں اپنے بندوں کو کہ اس سے فائدہ اٹھا لے وہ، اس سے اٹھا لے، اس سے اٹھا لے. تو ظاہر ہے یہ بہت بڑی محرومی ہے کہ اللہ تعالیٰ تو اپنے بندوں کی بخشش کے لیے بہانے تلاش کرے، اس کو موقع عنایت کرے، ورنہ اللہ کے بس میں تھا کہ ان دنوں کو کوئی فضیلت عطا نہ کرتے تو انسان کیا کرتا. اگر اس دن کے روزے کو اللہ ایک سال کے روزوں کے برابر نہ قرار دیتا تو ہم کیا کر سکتے تھے؟ ایک رات کی عبادت کو لیلۃ القدر کی عبادت کے برابر قرار نہ دیتے ہم کیا کر سکتے تھے؟ ہمیں تو پھر بھی عبادت کا حکم تھا، ہم تو پھر بھی عبادت کرتے. لیکن یہ اللہ کا فضل ہے، اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ان 10 دنوں میں ہمیں اتنی ساری چیزیں، اتنی نیکیاں کمانے کا موقع عنایت کر دیا. تو ان ساری باتوں سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ یہ جو 10 دن ہیں یہ بہت اہم ہیں. اب جب یہ اہم دن ہیں تو اب ان اہم دنوں کو کارآمد کیسے بنایا جائے، اس سے فائدہ کیسے اٹھایا جائے. ظاہر ہے اگر کسی دن کی، کسی جگہ کی، اس کا اگر احترام زیادہ ہوتا ہے تو پھر اس میں کیا جانے والا گناہ بھی زیادہ ہوتا ہے. یعنی اگر کسی موقع پر مثلا بیت اللہ کے سامنے، بیت اللہ میں عبادت کرنے کا ثواب زیادہ ہے تو بیت اللہ میں گناہ کرنا بھی بہت بڑا گناہ ہے، عام گناہ شمار نہیں ہوتا بیت اللہ کے سامنے اگر کوئی گناہ کرتا ہے. رمضان کے مہینے میں کی جانے والی نیکی، اس کا ثواب زیادہ ہے، تو رمضان میں کیے جانے والے گناہ کا گناہ بھی زیادہ ہے. تو یہ ذی الحجہ کے جو 10 دن ہیں اس میں کیے جانے والے اعمال کا ثواب بھی زیادہ ہے. لیکن اگر کوئی اس کی اہمیت کو نہیں سمجھتا اور ان دنوں کو بھی غفلت میں گزار دیتا ہے تو یہ غفلت میں گزارنا بھی اس کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. تو ایک تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، مسند احمد کے اندر یہ روایت موجود ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضور نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما من ایام العمل فیہن اعظم و احب الی اللہ من عشر ذی الحج
فَأَكْثِرُوا فِيهِنَّ مِنَ التَّسْبِيحِ وَالتَّحْمِيدِ وَالتَّحْلِيلِ کہ اللہ کی نظر میں ان 10 دنوں سے زیادہ کوئی دن فضیلت والے نہیں ہیں، لہٰذا ان دنوں میں تسبیح زیادہ سے زیادہ کرو۔ تسبیح کا مطلب اللہ کی پاکی بیان کرنا، یہ جو ہم کہتے ہیں سبحان اللہ، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی العظیم، یہ تسبیح ہے۔ یہ جو ہم پڑھتے ہیں سبحانک اللہم وبحمدک، یہ تسبیح ہے۔ اللہ کی پاکی زیادہ سے زیادہ بیان کریں۔ اسی طرح تکبیر، تکبیر کا مطلب اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اس چیز کا زیادہ سے زیادہ ورد کریں۔ انہی دنوں میں ایام تشریق آتے ہیں، جس میں ہر نماز کے بعد با آواز بلند سارے تکبیر تشریق پڑھتے ہیں، وہ بھی اسی حدیث پر عمل ہے کہ اس حدیث میں یہ بتایا گیا کہ اس میں زیادہ سے زیادہ تکبیر کی کثرت کریں۔ اسی طرح تحلیل لا الہ الا اللہ، اس کی کثرت کریں، زیادہ سے زیادہ کلمہ طیبہ کا ورد کریں۔ تو یہ ان دنوں کا خاص ذکر ہے، اس ذکر کو زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے، اس لیے کہ حدیث شریف میں ہمیں یہ ذکر بتایا گیا ہے کہ ان 10 دنوں میں تسبیح زیادہ سے زیادہ کریں، سبحان اللہ، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی العظیم، یہ زیادہ پڑھیں۔ تکبیر زیادہ پڑھیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ زیادہ پڑھیں۔ اسی طرح لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، یہ زیادہ پڑھیں۔ اور در حقیقت ان ساری چیزوں کے ذریعے پیغام یہ دینا مقصود ہے، امت کو، انسانیت کو یہ درس دینا مقصود ہے کہ جب انسان اپنی زبان سے بار بار پڑھتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، یہ جب وہ بار بار پڑھتا ہے، وہ اللہ کی بڑائی کا، اللہ کی کبریائی کا اقرار کرتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے حکم کے سامنے میری ہر انا قربان ہے، میری ہر خواہش قربان ہے۔ اگر میری عقل کسی چیز کو نہیں مانتی لیکن اللہ کا حکم ہے کہ یہ کام کرو، تو اللہ اکبر، اللہ بڑا ہے، میں اللہ کی بات مانوں گا، اپنی عقل کی بات نہیں مانوں گا۔ میرا معاشرہ اگر کسی چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتا، میرے معاشرے میں اگر کسی چیز کا رواج نہیں ہے لیکن شریعت مجھے اس کام کا حکم دیتی ہے، تو وہ زبان حال سے کہتا ہے اللہ اکبر، اللہ بڑا ہے، میرا معاشرہ بڑا نہیں ہے، میں اللہ کی بات کو مانوں گا۔ اگر ہمارے گھر کا ماحول کسی چیز کے مطابق نہیں، شریعت اس کا مجھ سے تقاضا کرتی ہے، تو میں گھر کے ماحول کو نہیں دیکھوں گا، اللہ اکبر، میں اللہ کی بڑائی بیان کروں گا، اللہ کے حکم کے سامنے سر تسلیم خم کروں گا۔ اس چیز کا درس دینا مقصود ہے ان 10 دنوں کے اندر کہ انسان اپنی ہر خواہش کو، ہر انا کو، ہر چیز کو قربان کر دے اللہ کے سامنے۔ قربانی کا بھی یہی درس ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی گردن پر چھری پھیر کر اسی چیز کا درس دیا ہے کہ اللہ بڑا ہے، بیٹا میرے لیے بڑا نہیں ہے۔ اگر اللہ نے حکم دیا کہ بیٹے کو ذبح کرو، میں نے بیٹے کو ذبح کر دیا، اس لیے کہ اللہ اکبر۔ ہم جب قربانی کرتے ہیں، ہم پڑھتے ہیں بسم اللہ، اللہ اکبر، اللہ بڑا ہے، اسی چیز کا ہمیں درس ملتا ہے۔ تو یہ جو قربانی کے بارے میں مختلف اعتراضات کیے جاتے ہیں، طرح طرح کے عقل پرست لوگ اپنی عقل کی اور منطق اور لاجک شریعت کے حکم کے سامنے پیش کر دیتے ہیں، شریعت اپنے اس ایک جملے سے ان سارے عقلی فلسفوں کو، ان ساری منطقوں کو، ان ساری لوجکس کو شریعت اس ایک جملے سے رد کرتی ہے، اور وہ جملہ ہے اللہ اکبر۔ میری عقل بڑی نہیں، میری منطق، میرا فلسفہ، میری لوجک یہ بڑی نہیں، میرا معاشرہ، میرے گھر کا ماحول، سوسائٹی بڑی نہیں، اللہ بڑا ہے، اللہ کا جو حکم ہے ہم نے اس کو تسلیم کرنا ہے۔ یہ ان 10 دنوں کا درس ہے۔ تو اس کے اندر ہمیں یہ چند کام کرنے ہیں۔ نمبر ایک، یہ کوشش کی جائے کہ جو روزہ رکھ سکے ان 10 دنوں میں سے کسی بھی دن تو ضرور رکھے، خصوصاً 9 ذی الحجہ کا جو روزہ ہے اس کی فضیلت بہت زیادہ ہے۔ اسی طرح ان راتوں کی فضیلت بہت زیادہ ہے۔ ان راتوں میں کچھ تھوڑی بہت عبادت کر لے، تلاوت کر لے، صدقہ کر لے، اسی کے ساتھ ساتھ تسبیح کی کثرت ہو، لا الہ الا اللہ کی کثرت ہو، اللہ اکبر کی کثرت ہو، اور ساتھ ہی ساتھ ذہن میں یہ بات ہو کہ ان ساری چیزوں سے ہمیں درس اس بات کا دیا جا رہا ہے کہ جب ایک انسان کو اس کے خالق کی جانب سے کوئی حکم دے دیا جائے
اس کے سامنے دوسرا کوئی آپشن نہیں ہوتا، اس کے سامنے دوسرا کوئی راستہ نہیں ہوتا سوائے اس کے کہ وہ اللہ کی ذات کو تسلیم کرے اور اللہ کے حکم کو تسلیم کرے. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.